بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يقول هواه تبعا لما جئت به أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا. قابل الاحترام صدر جلسة معزز علماء الكرام سامعین الکرام اور عفت معاف خواتین اللہ تعالیٰ کا بے انتہا کرم ہے، اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے آج ہمیں یہاں اپنے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی نسبت سے جمع فرمایا. اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو، کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے اور دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور کروڑ بنایا. معزز سامعین کرام، رات کا کافی حصہ بیت چکا ہے اور آپ نے حضرات علماء کرام سے قیمتی باتیں سماعت فرما رہے ہیں اور کافی قیمتی باتیں آپ کے سامنے الحمدللہ آ چکی ہیں. بالخصوص حضرت مولانا سید سراج الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جانشین
حضرت مفتی صاحب دامت برکات العالیہ نے بڑی ولولہ انگیز تقریر فرمائی اصلاح معاشرہ کے تعلق سے. میں سمجھتا ہوں اگر کسی میں انسانیت ہے, اخلاق ہے اور ایمان کا ادنا شائبہ اس کے اندر موجود ہے تو اس سے اور زیادہ مزید باتوں کی اسے کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان کے کہنے اور ہمارے سننے کو نافع بنائے اور عمل کی توفیق نصیب کروائے. حضرات, اجلاس اسلامی معاشرہ کا ہو یا سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یا مدارس عربیہ کے جلسہ دستار بندی کا, میں اپنے بڑے بھائیوں کے پاس ایک پیغام لے کر جا رہا ہوں, ایک درخواست لے کر جا رہا ہوں, ایک ریکویسٹ لے کر جا رہا ہوں. بڑے بڑے عناوین پر, عنوانات پر بات کرنا یہ اکابر علماء کا کام ہے. آقا کی سیرت, کلام پاک کی فضیلت, اصلاح معاشرہ پر مستقیمی, یہ عام مقرر اور خطیب کے بس کی بات نہیں ہے. میں صرف ایک چھوٹی سی چیز جس کو آج امت فراموش کر چکی ہے اور امت بھلا چکی ہے اور اگر وہ اس کی قدر و منزلت کو پہچاننے لگے اور اس کے وقار اور عظمت کے تاج کو سر پر دوبارہ پہننے لگے, میں سمجھتا ہوں کہ پھر اصلاح معاشرہ کے اجلاس کی ضرورت نہیں پڑے گی. میں آپ کو یہ بتانے آیا ہوں میں کون ہوں, آپ کون ہیں, کیا آج دنیا میں جو قومیں بستی ہیں, ایک قوم یہود ہے, ایک قوم عیسائی ہے, ایک قوم نصارہ ہے, ایک قوم کافرین ہے, ایک قوم مشرکین ہے, من جملہ اقوام کے کیا مسلمان ایک قوم کا نام ہے؟ کیا من جملہ اور لوگوں کے آقا کا دامن تھامنے والا, توحید کا پرچم لہرانے والا, کلام پاک کی تلاوت کرنے والا, آقا کی سنتوں کو اپنی زندگی میں لانے والا, جب من جملہ لوگوں کے اور من جملہ اقوام کے ایک قوم کی حیثیت سے کیا اس کا شمار ہے؟ مسلمانوں, آج دولت کی ریل پیل کے اندر مال و دولت کی پوجا نے اور اس ظالم انگریز نے, اس منحوس عیسائی کتے نے ہمارے اس مخلوق معاشرے کے اندر رہ کر اس نے ایسے زہریلے انجیکشن ہمارے مسلم نوجوانوں کے اندر, عورتوں کے اندر, ٹی وی کے ذریعے سے, میڈیا کے ذریعے سے, سنیما کے ذریعے سے, افسانوں کے ذریعے سے, ناولوں کے ذریعے سے, اخبارات کے ذریعے سے, ایجوکیشن کے ذریعے سے, اشتہارات کے ذریعے سے ایسے اثرات مسلم سماج کے اندر اور مسلم معاشرے کے اندر ایسے زہریلے جراثیم آج نسل انسانی کے اندر, خاص طور سے مسلم نوجوان طبقے اور عورتوں کے اندر انہوں نے چھوڑ دیے ہیں اور شرائط ہو گئے ہیں یہ جراثیم کہ آج خود مسلمان نوجوان کو پتا نہیں کہ میرا مقام کیا ہے, میرا درجہ کیا ہے. کیا آپ کے علاقے کے اندر یہ نہیں ہو رہا ہے کہ مسلم عورتیں جس کا نام فاطمہ ہے, جس کا نام سمیہ ہے, جس کا نام خدیجہ ہے, جس کا نام زینب ہے, جس کا نام ام کلثوم ہے, یا عائشہ ہو, کبھی اس قسمت قسمت اور پاک دامنی کی قسم میں کھائی جاتی تھی, یہ سمیہ ہو, یہ خدیجہ ہو, یہ ام کلثوم ہو, یہ مسلم مائیں ہو, یہ مسلم امت کی بیٹیاں ہو, انہوں نے واجدوں کو جنم دیا, انہوں نے اولیاء کو جنم دیا, انہوں نے اقتاب کو جنم دیا, جنہوں نے
دین اسلام کے داعیوں کو پیدا کیا بلکہ جنہوں نے حضرات انبیاء علیہ السلام کو جنم دیا. سرور کونین آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو امام الانبیاء ہے، سید الجن ہے، سید الجن ہے، شافی مہدر ہے، شافی کوثر ہے. جب اقرا بسم ربک الذی خلق، پہلی وحی آئی، کون تھی وہ ذات گرامی جو آپ کے پسینے کو پوچھنے والی تھی، آپ کو دلاسا دینے والی تھی، آپ کو تسلی دینے والی تھی، آپ کے بوجھ کو ہلکا کرنے والی تھی؟ یہی ایک عورت کی ذات گرامی تھی جو حضرت قتیلۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے، ام المؤمنین کے نام سے، مومنوں کی ماں کے نام سے، مسلمانوں کی ماں کے نام سے جو جانی جاتی ہے. آپ کی اڑیسا کی سرزمین کے اندر، ہندوستان کی دھرتی کے اندر یہ نام رکھنے والی کیا کافروں کے ساتھ نہیں جا رہی ہے؟ کیا مشرکوں کے ساتھ نہیں جا رہی ہے؟ کیا کالجوں کے اندر، یونیورسٹیوں کے اندر کیا یہ ابھیان کے ساتھ معاشرہ نہیں کر رہی ہے؟ پارکوں کے اندر غیروں کے ساتھ یہ بھول مل نہیں رہی ہے؟ یہ سنیماؤں کے اندر یہ ابھیان کے ساتھ سنیما بیوی کے لیے کیا یہ نہیں جا رہی ہے؟ اگر یہ خدیجہ اپنے مقام کو جانتی، یہ فاطمہ اپنے مقام کو جانتی، اپنے نام کی حرمت کو جانتی، خدیجہ کی عظمت کو جانتی، اس کی نسبت کو جانتی، میرے اللہ کی عزت و جلالت کی قسم، ان جو ہے حرام زادوں کے، ان جو ہے لوپروں اور ان جو ہے کافروں اور مشرکوں کے پرچھائیوں سے یہ جو ہے کوسوں میل دور بھاگتی. کیا دیکھنے کو مل رہا ہے کہ آج ان خواتین کے جسم پر رنڈیوں کے لباس ہے، آج ان نوجوانوں کے چہروں سے سوالا پیغمبروں کی داڑھی غائب ہے، آج ان کو دیکھ کر پتا نہیں لگتا یہ وہ نسل ہے کیا جو مسلمان کے نسخے سے پیدا ہوئی، یا گاؤں ماتا کے پیشاب پینے والے کے نسخے سے پیدا ہوئی، یہ باپ اوباما کی نسل ہے، یا ایک اڈوانی کی نسل ہے، یا کاسے کی نسل ہے؟ ان شکلوں کو دیکھ کر بتایا نہیں جا سکتا کہ ان کو دیکھ کر کہ کلمے کی یاد تازہ ہوتی ہے، یا ان کو دیکھ کر فلم میں کام کرنے والے دانی چور کے حرامی اور بدماشوں کی یاد تازہ ہوتی ہے. یہ نوجوان جن میں کسی کا نام سلمان ہوگا، کسی کا نام عمر ہوگا، کسی کا نام ابو بکر ہوگا، اور کسی کا نام صدیق ہوگا، کسی کا نام فاروق ہوگا، کسی کا نام جو ہے عبداللہ ہوگا، عبدالرحمان ہوگا، وہ جانتا ہے عمر کا شخصیت کیا ہے، وہ جانتا ہے صدیق کس کو کہتے ہیں، وہ جانتا ہے پیغمبر کی ذات گرامی کیا ہے، وہ جانتا ہے عبداللہ نام کا مقام کیا ہے. میں قرآن کی عظمت بہت اونچی چیز ہے، بخاری شریف کی روایت ہے بہت اونچی چیز ہے، کوئی مفسر اور کوئی کلام پاک کا ماہر تیرے سامنے عظمت قرآن پر بات کرے گا، کوئی محدث تیرے سامنے حدیث کی عظمت پر، حدیث کی فضیلت پر، مدارس کے مراتب پر بات کرے گا. میں پھر سے پوچھ رہا ہوں، تو صدیق ہے تو کیوں ہے، تو فاروق ہے تو کیوں ہے، تو علی ہے تو کیوں ہے، تو حیدر ہے تو کیوں ہے؟ میری امت کی، میرے آقا کی امت کی بیٹی اگر فاطمہ ہے تو کیوں ہے، زہرا ہے تو کیوں ہے، زینب ہے تو کیوں ہے؟ اگر یہ پہچان لیتے ان کے گھروں کے اندر ٹی وی ہوتا، اگر یہ پہچان لیتے کیا ان کے جسموں سے نقاب اتر جاتا، پردہ اتر جاتا، اگر یہ اپنے نام کو، اپنے وجود کو، اپنے مذہب کو پہچان لیتے، کیا الصلاۃ خیر من النوم کے بعد مسجد کا ارد گرد رہنے والے محلوں کا کتا بھونکنے لگے، صبح اپنی غذا چرنے کے لیے نکل جائے، اور یہ نبی کا ناڈیا، یہ نبی کا دامن پکڑنے والا یہ سوتا رہ جائے، یہ ناممکن ہے، ناممکن ہے، ناممکن ہے. یہ ہو نہیں سکتا کہ مسلمان بھی ہو اور بے نمازی بھی ہو، مسلمان بھی ہو داڑھی منڈا بھی ہو، مسلمان بھی ہو اغیار کی تبدیل، اغیار کے کلچر کو اپنانے والا بھی ہو، مسلمان عورت بھی ہو رنگیوں کے لباس کو اپنائے، مسلمان بھی ہو اس کے گھر کے اندر گانا بجانا ہو، مسلمان بھی ہو اس کی شادی کے اندر تھوڑا بات بھی ہو، مسلمان بھی ہو جس کچھ جس کے چہرے کو اور جس کے درد کو دیکھ کر اغیار کی یاد تازہ ہو جائے. میرا اللہ کا قرآن تو یہ کہتا ہے کہ مجھو ہی اتنی اثر کہ ان کو دیکھ کر سجدوں کی یاد تازہ ہوتی ہے، ان کے چہروں کے اندر سجدے کی نورانیت ہے. اے میرے بھائی سلمان، اے میرے بھائی صدیق، اے میرے بھائی فاروق، اے میرے بھائی عبداللہ، اے میرے بھائی عبدالرحمان، وہ کہاں گئی نشانی جو کبھی تیرے چہرے
چہرے سے سجدے کے نور کی شکل میں آیا کرتی تھی، ایمان کی حرارت کی شکل میں آیا کرتی تھی، کلام پاک کی تلاوت کی حلاوت کی شکل کے اندر آیا کرتی تھی۔ کہا گئی آج امت کی بیٹیوں سے قسمت کی چادر کو اس ڈاکو نے ڈاکا ڈال کر جیت لیا۔ کہا میری امت کی بیٹی، میرے آقا کی امت کی بیٹی حضرت فاطمہ کی شب اور حیا کی چادر کو کس نے چھین لیا؟ کس طرف تو جا رہا ہے؟ کہاں تو جا رہا ہے؟ آخر تیری منزل کیا ہے؟ تو چاہتا کیا ہے؟ کیا تیری پیدائش کے بعد تیرے کان کے اندر اذان نہیں دی گئی؟ کیا تیری پیدائش کے بعد تیرے دوسرے کان کے اندر اقامت نہیں کہی گئی؟ کیا تیری پیدائش کے بعد تیری خطرہ نہیں کرائی گئی؟ کیا تیری پیدائش کے بعد کچھ دنوں کے بعد تیرا مطلب اور بسم اللہ خانی نہیں کرائی گئی؟ کیا تیرے منہ کے اندر گنگا جل ڈالا گیا؟ تیرے کانوں کے اندر کیا رامائن اور مہابھارت کے گن گائے گئے؟ کیا سیتا اور دیگر بائبل اور انجیل کے اس نے کیا تیرے کانوں کے اندر ڈالے گئے؟ کیا تم وہ نہیں ہے کہ تیرے کان کے اندر اذان دی گئی؟ کیا تم وہ نہیں ہے تیرے کان کے اندر اقامت کہی گئی؟ کیا تم وہ نہیں ہے کہ تیرا نام مسلمانوں کا رکھا گیا، پیغمبروں کا رکھا گیا، جنتیوں کا رکھا گیا؟ رضوان جنت کے واجبین کا نام ہے، جنت کے جو پہرے دار ہیں ان کا نام ہے، نام ہے رضوان۔ اور کار ہے سلموں کی پہرے داری کرنے والا، رنگینوں کی پہرے داری کرنے والا، شراب کے ٹھیکے کو دینے والا، سود کھا کر اپنی ماں کا بلاتکار کرنے والا، اے مسلمان تیری غیرت کو کیا ہو گیا؟ تیرے شرم کو کیا ہو گیا؟ تیری حیا کو کیا ہو گیا؟ کس دھرم کا پالن کرنے والا ہے؟ کس مذہب کا تو ماننے والا ہے؟ کیا تم نے میرے آقا کا کلمہ نہیں پڑھا؟ کیا تیری موت کے بعد تجھے مسجد سے جنازہ نہیں ملتا؟ کیا تیری موت کے بعد مسلمانوں کے قبرستان میں غسل نہیں کیا جاتا؟ کیا تیرے بیٹے اور بیٹی کی شادی میں اور بہن اور بھائی کی شادی میں ملا آتا ہے یا پنڈت آتا ہے یا پادری آتا ہے؟ سب سے آتے ہیں، مندر سے آتے ہیں، گرودوارے سے آتے ہیں یا مسجد کا حاضی آتا ہے؟ آخر تجھے کیا ہو گیا ہے؟ کہا گئی تجھے سنو، اے میرے بھائی تو مجھے مسجد میں نظر نہیں آتا، تو مجھے صفا مروہ میں نظر نہیں آتا، تو مجھے اللہ کے کعبے کے پاس نظر نہیں آتا، تو مجھے کبھی بدر میں دکھائی دیتا تھا، تو مجھے کبھی احد میں دکھائی دیتا تھا، تیرے ہی بندے تھے جو مار اور واپس بن کر کفر کے ساتھ پھٹے کر رہے تھے، تیرے ہی بوڑھے تھے امر ابن جموں کی شکل کے اندر، ابو ایوب انصاری کی شکل کے اندر، انہوں نے کفر کے سامنے یلغار بن کر کفر کے سرے کو فنا کیا تھا۔ قوم کا سلطان صلاح الدین ایوبی، قوم کا محمد بن فاتح، قوم کا حضرت ٹیپو سلطان شہید، قوم کا شیخ الہند رحمت اللہ علیہ، قوم کا شیخ الاسلام مجاہد آزادی حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ۔ کیا تو نے فراموش کر دیا ہمارے اکاذیب کی تاریخ کو؟ کیا تو نے بھلا دیا ہمارے بزرگوں کے کارنامے کو؟ ان کا لہو تجھے بلا رہا ہے، ان کا خون شہادت تجھے پکار رہا ہے، اور پکار پکار کر اپنا گلا بٹھا چکا ہے۔ اے مسلمان، اے مسلمان، کب تک تو دولت کی پوجا کرتا رہے گا؟ کب تک تو مال کے پیچھے جاتا رہے گا؟ خاص طور سے ہمارے ہندوستان کے اندر ایک بڑی خطرناک وبا ہے اور بلا ہے۔ ہمارا ایمان، ہمارا دھرم، ہمارا مذہب یہ ہے کہ ماں کے پیٹ میں علماء کرام بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی اخلاقی، ایمانی اور صحیح ذمہ داری، ورنہ قیامت کے دن علماء کو آپ کی بدامو کے اندر دی جائے گی کوئی رعایت نہیں۔ اپنے گھر میں سونے اٹھنے بیٹھنے میں مہمان نوازی میں رعایت ہو سکتی ہے، اپنے گھر میں ناز و نخرے برداشت کیے جا سکتے ہیں، آپ کے سامنے کوئی غلط بات ہو، آپ کے سامنے کوئی غلط تجویز ہو، یہ آپ کی اخلاقی ذمہ داری ہے، آپ کی یہ ایمانی ذمہ داری ہے۔ میرا گریبان پکڑے اور کہے مالوی اندر تو بنگلور کے اندر ہاتھ لینا، یہ علماء کی سرزمین ہے، یہ دارالعلوم دیوبند کے نمک خانوں کی، نمک حلالوں کی یہ سرزمین ہے، یا اکابر کے علماء، اکابر کے اولیاء کے دامن تھامنے والوں کی سرزمین ہے۔ پوچھئے گا ان کو، معلوم کیجیے گا، بتا لگائیے گا، ماں کے پیٹ کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ روزی لکھتے نہیں لکھتے،
ایک دانہ کم نہیں ہو سکتا، ایک دانہ پوری دنیا کی طاقت مل کر بنا نہیں سکتی۔ کوئی پوری دنیا کے ملٹری امریکہ اپنا ڈرون طیارہ لے لے، اپنی ناسا لے لے، اپنے ٹیلیکل ہتھیار لے لے، میرے رب کی عزت اور جلالت کی قسم یہ کمزور ہے، بکری کے جاڑے سے زیادہ کمزور ہے۔ ہمارے کانوں کے اندر جو تدبیر ڈالی گئی، جو قوت ڈالی گئی اور جو طاقت بتائی گئی، یہ نہیں بتایا گیا کہ پولیس اکبر، ملٹری اکبر، حکومت اکبر، امریکہ اکبر، برطانیہ اکبر، وائٹ ہاؤس، واشنگٹن اکبر، اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے۔ اللہ کی بڑائی کے سامنے ایک مومن کے احساس کے سمے کو امریکہ توڑ کلا اپنی عمر کے ساتھ آ جائے، میرے اللہ کی قسم ہماری طاقت، ہمارے علیوی، ہمارے محمد کی خاطر، ہمارے شیخ الہند، ہمارے شیخ الاسلام سے دور کی بات، ایک اجلا امتی کے خون سے قطرے اور احساس کے قطرے کا مقابلہ میرے رب کی طاقت کے مقابلے میں امریکہ کی سوتا کو کچھ نہ کیا ہے، نہ کر رہا ہے، نہ کیا نہ تک کر سکتا ہے۔ اس لیے کہ ہماری اذانوں کے اندر یہ کہا جاتا ہے اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، حضرت مولانا امجد صاحب کا اسلام، اسلام، امریکہ، امریکہ، نعرہ تکبیر۔ اپنی طاقت کے ساتھ اور قدرت کے ساتھ آ جائے، میرے اللہ کی قسم فیصل امریکہ کی شکل میں آیا تھا، تیسرا امریکہ کی شکل میں آیا تھا، روم امریکہ کی شکل کے اندر آیا تھا۔ دنیا والوں نے دیکھ لیا کئی حضرات سے صحابہ کرام کے جسم کے اوپر کیکڑے تھے، پیٹ پر پتھر بندے ہوئے تھے، جنہیں آیتیں لے کر نازل ہوئے، علی اسلام روم کے اللہ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میری عزت کی قدر، میری جلالت کی قدر، میری کبریائی کی قسم روم سے کس کھا گیا۔ روم آج امریکہ ان ہتھیوں پر، ان ملاؤں پر، ان پگڑیوں والوں پر، ان مدرسوں میں پڑھنے والے طالب علم والوں، طالب علموں پر حملہ کرنے کے لیے کبھی انڈیا سے بھیک مانگتا ہے، کبھی آسٹریلیا سے بھیک مانگتا ہے، کبھی نیوزی لینڈ سے بھیک مانگتا ہے، کبھی پاکستان کا ہوائی اڈا مانگتا ہے، نیٹو فورس بناتا ہے، اقوام متحدہ کو خریدتا ہے، اسرائیل ناجائز اولاد پر جنم دیتا ہے، وہ افغانستان کے جہاں سوئی کا کارخانہ نہیں ہے، جہاں چپل کا کارخانہ نہیں ہے، ہتھیار بنانا دور کی بات، گولا بارود بنانا دور کی بات، ایک ایک 47 بنانا دور کی بات، کیمیکل بنانا دور کی بات، اس جہت سے تھوڑا بورا کے وادیوں پر حملہ کرنے کے لیے یہ داڑھی آج دنیا کے سامنے بھی مانگ رہا تھا کہ آؤ آؤ، ان داڑھی والوں پر حملہ کرنا ہے، اس پگڑی والے بندہوں پر حملہ کرنا ہے، لیکن وہ روم بگڑا نہیں تھا، ایک ایک فرق کا جو ہے اپنے اندر طاقت کے جوہر رکھتا تھا، اپنے اندر قوت کے جوہر رکھتا تھا، ایمان تھا، ہم اپنے صدیق کو ہم جب پہچاننے والے تھے، عثمان کی حیا کو پہچاننے والے تھے، علی کے علم کو پہچاننے والے تھے، بھائی کتے مریض کی سیاست کو پہچاننے والے تھے، عمر کی عدالت کو پہچاننے والے تھے، نبی کی سیرت کو جاننے والے تھے، تو میرے اللہ نے کہا علی تعلیم حضرت روح اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان کے ماننے والوں، اگر تم جب تک اس سلسلت میں رہو گے اور جب تک اس ایمان کے دانوں کو تھامے رہو گے، تمہارے سامنے یہ روم کس نہ کھائے کہ پھر میرے خدائی کے بارے میں کہنا۔ فیصل کتنا سے کنگن ہلے گئے، جنڈارے ہلے ہلے گئے، اس کا وجود قتل ہوا نہیں ہوا، مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت۔ میرے اللہ نے کہا سب سے بڑی طاقت کیا ہے، کیا کرتے ہیں آپ، آپ کے خوف اور آپ کے عمل
عمر کے اندر یہ سزا کیوں ہے؟ یہ منافق والی، یہ ہجرا والی، یہ نامرد والی زندگی چھوڑو مسلمانوں، جو بات دل میں کہتے ہو وہ بات زبان پر لاؤ، جو بات زبان سے کہتے ہو اس کا یقین دل پر کرو، زبان پر بسم اللہ اللہ اکبر، یہ جو ہے ربی ذبح کرنے کے لیے ہے، یہ بکرا ذبح کرنے کے لیے ہے، یہ اذان مولوی کو اور ملا کو اور مؤذن کو یہ دینے کے لیے ہے اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ نے غور کیا، پیدا کیا تو اللہ اکبر، اذان کے اندر اللہ اکبر، اقامت کے اندر اللہ اکبر، نماز کے اندر اللہ اکبر، فجر میں اللہ اکبر، ظہر میں اللہ اکبر، عصر میں اللہ اکبر، مغرب میں، عشاء میں، دن میں، رات میں، سنت میں، فرض میں، واجب میں، نفل کی نماز میں، عصر کی نماز میں، مشرق والوں کو، مغرب والوں کو الحمد للہ اس سماوات والارض یہ سبق دیا. مسلمانوں جب ایمان کا نتیجہ ہے دامن کو تھامے رہو گے، قرآن کا دامن تھامے رہو گے، آقا کا دامن تھامے رہو گے، نبی کی سنت کا دامن تھامے رہو گے، اللہ کی مدد، اللہ کی قدرت، اللہ کی نصرت تمہارے ساتھ کامل حال ہوگی، اور دنیا کی کوئی طاقت تمہارے ملک پر حملہ کرنا، تمہارے بچوں کو یقین کرنا، تمہاری امت کی بیٹیوں کی عزت آلو کو لوٹنا اور تمہیں کشمیر کی باتوں کو لے کر کنیا کماری پر جیلوں کے اندر کبھی ٹاٹا میں ڈالنا، کبھی کوٹا میں ڈالنا، کبھی ابھی بڑی امو بڑی جیل کے اندر ڈالنا، کبھی بران کا ناموں کے جیل کے اندر ڈالنا، کبھی تہار جیل کے اندر ڈالنا، مسجد گئی کس کی، مکہ مسجد کس کی تھی، یہ کسی مسجد کا نام ہے، حیدرآباد کی مکہ مسجد کسی گردوارے کا نام ہے، مسلمانوں ڈرو نہیں، اس زمین کے حصے پر اللہ کے فضل و کرم سے اگر 1858 کے اندر اس ملک کی تاریخ آزادی کی مرتب کرتی ہے، 1808 کے اندر ہمارے بزرگ کا خون کا خطرہ پہلے اس دھرتی پر اس ملک کی آزادی کے لیے جب چکا ہے، یہاں ہماری حیثیت کرایہ دار کی نہیں ہے، ہماری حیثیت مالکانہ حیثیت ہے، ہم نے اس ملک کے کاموں کو جینا سکھایا، تہذیب سکھائی، اخلاق سکھائے، کلچر سکھائے، یہ اپنے پتیوں کے ساتھ چکی ہو کر ان کے ساتھ جل کر مر جاتے تھے، ہم نے عورتوں کو ان کے حقوق بتائے، ہم نے مردوں کو ان کا حق بتایا، سورج اور برہمنوں کے اندر سات پات کی لڑائی ہوئی، ہم نے بتایا لا فضل للعربین علی عربین ولا للعربین علی عربین ولا اسود علی اریس ولا ابیض علی اسود، کالے کو گورے پر نہیں، امیر کو غریب پر نہیں، حاکم کو محکوم پر نہیں، ایک ہی سب کے اندر کھڑے ہو گئے، محمود و آیات، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ رہا، انسانیت پر طرف، عدل پر طرف، مساوات پر طرف، کھانے پینے کی تہذیب، کتے بیٹھنے کا طریقہ، آج حکومت ملی جو کالے کتے ہمیں دیکھ کر بھونکتے ہیں کہ یہ امامہ والا دیکھ کر جلد نظر آتا ہے، یہ گاڑی والا دیکھ کر جلد نظر آتا ہے، یہ تو سیوانی دہشت گردی اس کو نظر آتی ہے، ہم اس کو بتائیں گے، ہم اس کو سبق سکھائیں گے، ہم نے روم کو سبق سکھایا، ہم نے برطانیہ کو سبق سکھایا، ہم نے فرانس کو سبق سکھایا، ہم نے امریکہ کو سبق سکھایا، ہم نے جو ہے ایران کو اور ہم نے قیصر کو، ہم نے کسرا کو سبق سکھایا، بدر کے اندر آئے تھے ہم نے ان کے آغاز دار ابو جہل کو، ابو لہب کو، قرضا کو، سیما کو اور اس کے چیلوں کو سبق سکھایا، آ کر تو دیکھیں آئے بھائی بدر کے اندر آئے، آئے احد کے میدان میں آئے، جوہر دیکھے میرے باپ سے، جوہر دیکھے میرے موقف سے، جوہر دیکھے امریکہ ضرور سے، جوہر دیکھے بریٹش مجاہد سے، جوہر دیکھے حضرت خمسہ سے، جوہر دیکھے حضرت عائشہ سے، جوہر دیکھے ایک جوہر امت کی بیٹی سے، سب پتا لگے گا کہ اس کے سینے میں کتنا دم تھا، سب پتا لگے گا کہ پیچھے سے ہجڑوں والے کام کرنا کہ کبھی کارٹون بنا دیا، کبھی جو ہے اخبار کے اندر سلیبس کے اندر تم نے نبی کی توہین کر دی، یہ ہجڑے کام کرنا کہ آقا کے نام اور قرآن کے پاروں پر پٹاخے بنا دیے، یہ ہجڑے کام کرنا کہ مظلوم نوجوان قیدیوں کو جیل کے اندر ان کے سامنے قرآن پاک کے اوراق پر اے
حساب کرنا یا دلیلا اور اپنی بندوں سے جنگ کرنا یہ ہجرت کے کام ہے. آؤ میدان کے اندر دیکھیں گے تم تیر آزماؤ ہم ہنر آزمائیں گے دیکھیں گے کہ بدر کیا نتیجہ نکالتی ہے آج کیا نتیجہ نکالتا ہے. مسلمانوں اللہ کا واسطہ دے کر نبی کا واسطہ دے کر قرآن کا واسطہ دے کر جو نام تم نے رکھا صدیق کا واسطہ دے کر ابو بکر کا واسطہ دے کر عثمان کا واسطہ دے کر فاطمہ کا واسطہ دے کر زینب کا واسطہ دے کر رقیہ کے نام کا واسطہ دے کر ان کی حرمتوں کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ ان کا وقت برا آ چکا ہے. یہ تڑپ رہے ہیں اپنی اوپ آپ مر رہے ہیں. یہ گھٹالوں کا شکار ہو چکے ہیں یہ جھوٹ کا پرندہ ہو چکے ہیں یہ وقت کی جان کے اندر میرے اللہ کی قسم یہ تھک چکے ہیں. ان کے لیے نجات کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے سوائے مذہب اسلام کے سوائے قرآن کے سوائے میرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جان کے. اس لیے اب وقت بیدار ہے مسلمان اب تو کھڑے ہوگا پھر دیکھ تیرے سامنے یہ باقی کے بوجھ کرے یہ باقی کے بلک تیرے سامنے چند لوگ کھڑے ہوتے ہیں اور ان کی شکست کیسے ہو رہی ہے 1947 سے لے کر اب تک اس ملک کے اندر میرے پاس وقت کم ہے اور جب جذبات کا بہاؤ اور جب جذبات کا دریا مرجم ہو رہا ہے رات کا کافی وقت ہو چکا ہے. مجھے صرف آپ ہی کو نہیں کہنا ہے ملک کے سب تک سب سے لے جا کر ہر ہفتے ہماری مصروفیت رہتی ہے. اللہ سے دعا کرے اللہ کرے یہ مسلمان جگ جائے یہ مسلمان بیدار ہو جائے. مجھے میں یہ نہیں کہتا کہ سرحد پار جا کر تو لگتے کئی واقعی ٹریننگ لے جیسے محمد کے اندر کوئی شامل ہو جا. میں یہ نہیں کہتا ہر قتل مجاہدین کا ممبر بن جا. صرف یہ کہہ رہا ہے کئی حکومت کا کنتا کئی حکومت کا جاسوسی ایجنسی رکھنے والا اور اس کی نمک حلالی یا حرام کرنے والا یہ نہ سمجھے ہم سرحد پار کی بات کر رہے ہیں. مسلمانوں صرف ٹھیک بن جاؤ تمہاری تلوار باقی کی انہار کے لیے کافی ہے. فاروق بن جاؤ صرف تمہاری تلوار باقی کی انہار کے لیے کافی ہے. پھر دیکھو کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ذرا خطہ فرقم اللہ جدیوں ون تم عزیلا بدر کے نام لینے والے ہو جاؤ بدری صحابہ کے اوسا اپنے اندر تم پیدا کر لو. اللہ تعالیٰ جب کل بدر کے میدان کے اندر فرش سے نازل کیا تھا وہ فرش سے آج بھی نازل کر کر کفر کے اس محل کو اور کفر کے اس مٹی کے سودے کو اللہ تبارک تعالیٰ نیست و نابود کر دیں گے اس کے وجود کو ختم کر دیں گے. مسلمانوں کہاں رسوم میں پڑے ہو کہاں رواج میں پڑے ہو کہاں مولا دولت کی پوجا کے اندر پڑے ہو چھوڑو اللہ تعالیٰ ہمارا راضی کرے. وہ اللہ جو گلی کے کتے کو پال سکتا ہے گلی کے سور کو پال سکتا ہے وہ اللہ جو دور کے پرندوں کو پیزام میں پال سکتا ہے وہ اللہ جو سمندر کی مچھلیوں کو پال سکتا ہے وہ اللہ جو آسمان اور زمین کی مخلوق کو پال سکتا ہے وہ تمہیں دو وقت کی روٹی نہیں دے سکتا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام کو آپ اللہ کے بندوں کو اپنے محبوب بندوں کو قرآن رکھنے والوں کو بخاری رکھنے والوں کو جھوٹا رکھنے والوں کو کعبہ رکھنے والوں کو مینا مصطفیٰ رکھنے والوں کو عرفات رکھنے والوں کو گنبد خضرا رکھنے والوں کو ریاض الجنہ رکھنے والوں کو جنت القبی رکھنے والوں کو جنت المعلا رکھنے والوں کو کیا گمان ہے تمہارا میرے اللہ کے تعلق سے میرے اللہ کے بارے میں وہ سورج کو تو روزی دے گا وہ کتے کو روزی دے گا وہ جنگی درندے کو روزی دے گا وہ کلمہ پڑھنے والے کو نہیں دے سکتا. حدیث پاک میں آتا ہے آقا نے فرمایا ماں کے پیٹ کے اندر اللہ تعالیٰ جو تین چیزیں لکھتے ہیں ان میں ایک چیز روزی کہ اس روزی کو دنیا کی کوئی طاقت ختم نہیں کر سکتی اور اس روزی کو پوری دنیا کی مستری مل کر پوری دنیا کی اوقات مل کر ایک گانا نہیں بڑھا سکتی ایک دودھ کا پکڑا نہیں بڑھا سکتی لیکن اس مال کی محبت میں اس دولت کی محبت میں اور اس دنیا کی چاندنی نے ہمارے آنکھوں کو چکا چون کر دیا ہے اور اس نے ہمیں دین سے دور کر دیا ہے. میرے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من
ہوا اقتصاد کو مجھے تمہارے سلسلے میں فخر و فاقے کے اور تندرستی کے بارے میں کوئی ڈر نہیں ہے کوئی خوف نہیں ہے بلا کی اقتصاد کو انتب کتابی کم دنیا کما بھوٹی کر ادا منتا نہ قبل کہ مجھے ڈر ہے اس بات کا ڈر ہے کہ دولت کی ریٹیل ہو رہا ہے مال کی ریٹیل ہو رہا ہے مسلمانوں اب مال کی محبت میں دولت کی محبت میں آپ کا اڑیسہ کا یہ علاقہ کیا ہے یہ علاقہ کا ہی ہے ہر گھر کے اندر کوئی سورج گیا ہوا ہے کوئی دمام گیا ہوا ہے کوئی دبئی گیا ہوا ہے کوئی سعودی گیا ہوا ہے سعودی کا خدا اور ہے اور ہندوستان کا خدا اور ہے دبئی کا اللہ اور ہے اور آپ کے اڑیسہ کا اللہ اور ہے کیا کریں گے ان روپیوں کا لے کر آپ جب تک دو سالوں کی اجازت میں جاتے ہیں آپ کی بیوی زندگی کی زندگی گزارتی نہیں گزارتی ان علماء سے پوچھو اور جب تک آپ دبئی کو جاتے ہیں سعودی کو جاتے ہیں آسٹریلیا جاتے ہیں امریکہ جاتے ہیں جاپان چائنا جاتے ہیں آپ کے بچوں پر چاہے دلی تک آیا آیا محلہ کا نہیں محلہ کا آپ کے جو بھائی کے بچے جب وہ یہاں پر کھیتی باڑی کر کے آتا ہے اب وہ ابو کے سر میں تک جاتے ہیں آپ کا بچہ کسے ابو کہے آپ کا بچہ عید کے دن کس سے ٹاپی مانگے عید کے دن کس سے ایڈی مانگے عید سے ابو جان کہہ کر کسے گلے لیجیے ارے اس دولت پر لالت اس مان پر لالت اگر میری بات سمجھ سکتے ہو تو سمجھو مجھے کیا لینا دینا کیا میں تم سے تحفہ مانگ رہا ہوں میں تم سے چندہ مانگ رہا ہوں میں تم سے ہدیہ مانگ رہا ہوں یا تمہاری پریشانیوں کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ کون سعودی گیا کون دبئی گیا یہ بہت بڑا خطرناک مرض ہے مسلمانوں کے اندر یہ حکم مار جو آپ کو تبا کر کے رکھ دے گا آپ کو برباد کر کے رکھ دے گا آپ کی زندگی اگر 70 سال ہے اور ان 70 سال زندگی کے اندر آپ نے 20 سال باہر نکال دیے تو آپ نے اپنی بیوی کو وقت سے 20 سال پہلے سیوا کر دیا آپ نے اپنے بچوں کو وقت سے 20 سال پہلے یقین کر دیا آپ نے اپنی بوڑھی ماں کا سہارا 20 سال پہلے سین لیا آپ نے اپنے بوڑھے باپ کا سہارا 20 سال پہلے سین لیا مسلمانوں قرآن کو چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں متی کہ روٹی دینے والا اللہ ہے کیا اللہ امریکہ کا الگ ہے ہندوستان کا الگ ہے دبئی کا الگ ہے وہی اللہ وہاں نکالنے والا یہاں نکالنے والا قرآن شریف کے اندر 29 کے پارے میں سورہ مدثر کے پہلے رکوع کے اندر ابو جہل جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنے تمادات کو اپنی دنیوی عیش و عشرت کو اور اپنے نامرانے باطنیہ کے احسانات کو جب وہ گنانے لگا تو کہنے لگا وہ بندینہ شہودا ولا حق له تمجیدا علماء کہتے ہیں وہ کہنے لگا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے بیٹے وہ بندینہ شہودا حاضر ہے حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا آج کے دن سے کوئی بات سمجھو یا نہ سمجھو کوئی بات حاضر عمل سمجھو یا نہ سمجھو کسی بات کو کلوں میں باندھو یا نہ باندھو دامن میں باندھو یا نہ باندھو اتنی بات ضرور سمجھ لو مسلمانوں جتنی روٹی مقدر ہے دبئی میں کماؤ سعودی میں کماؤ یا اپنے ملک کے اندر اپنے دیش کو کہہ کر روٹی باری کرو روٹی اتنی ہی ملے گی کپڑا اتنا ہی پہنو گے سوئے گے اتنی ہی بسترے میں اسی قبرستان میں دفن کیا جائے گا وہی جنازہ مسجد سے لایا جائے گا اسی قسم کا کفن جو آپ کے علاقے میں کیا جاتا ہے وہی کفن دیا جائے گا اب پیسہ آیا تو کیا ہوا بچہ عربی مدرسے میں پڑھتا تھا عیسائی کانوینٹ کے اندر ڈال کر اس کو آپ نے انگریز کا بچہ بنا دیا ہندو کا بچہ بنا دیا کیوں شان ہے کہ باپ دبئی میں کماتا ہو اور بچہ سرکاری اسکول میں پڑھے مولویوں کے سبقے اور کترے کے اسکول مدرسے کے اندر پڑھے اس لیے سب سے پہلا کام یہ ہے کہ اس بچے کو انگریزی ماحول کے اسکولوں کے اندر داخل کیا جائے گھر میں ٹی وی نہ ہو باپ دبئی میں کماتا ہو سعودی میں کماتا ہو امریکہ چائنا میں کماتا ہو بلا کہیں گے ٹی وی یہ تو لوگ گھر کی عورتیں کانا دیں گی ایل سی ڈی ٹی وی آئے گی ایل سی ڈی مانیٹر آئے گا کیبل کنیکشن لگے گا بگ اینٹینا لگے گا یہ مان کی برکتیں ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ مان آنے کے بعد علماء کو تان دے یہ مان آنے کے بعد ان مدارس کی پرورش کر دے ان مانوں کے آنے کے بعد ان مسجدوں کو جنت کا نمونہ بنا دے ان مانوں کا آنے کے بعد امت کی بیٹیوں کے سر پر ہاتھ رکھتے تاکہ کوئی امت کی بیٹی غیر کے ساتھ ہاتھ نہ سکے میں کہوں گا
کہ یہ مالدار تو ہے حضرت عثمان غنی کا دامن تھامنے والا ہے حضرت عبد الرحمان ابن عوف کے طریقے پر چلنے والا ہے لیکن جو مال آپ کو راہ راست پہ بتا دے جو مال آپ کے سر کے اندر انگریزی کلچر کو لائے اتنا کر کر بھی پیسہ پسند نہیں ہوا شادی کے اندر حضور کرتی میوزک ہے دھوم دھماتا ہے اور لڑکے والے جہیز نہیں مانتے ہیں لیکن لڑکی کا باپ سمجھتا ہے کہ میں سعودی کے اندر خون پسینہ کما کر اور امریکہ کے اندر رہ کر وہاں کے کتوں کو اسل دے کر وہاں کے شراب کے برتنوں کو دھو کر مجھے کام کیا ہے میں اپنے داماد کو قیمتی گاڑی نہ دوں بیل نہ دوں جانور نہ دوں زمین نہ دوں کچھ نہیں دو روٹی کا دو روٹی کھائے گا بلکہ بیوی کے حملے چھوٹ کر شوگر کی بیماری پیدا ہو جائے گی بی پی کی بیماری پیدا ہو جائے گی ہائٹ سیپریشن کی بیماری پینشن کی بیماری پیدا ہو جائے گی آنکھ کی بیماری پیدا ہو جائے گی اور سمندر کا فلٹر کیا ہوا پانی پی کر کتنیاں چلی جائیں گی گردے چلے جائیں گے اور جب لوٹ کر آئے گا تو کس کے کرے گا تو زمین خریدے گا فوجیاں خریدے گا جائیداد کھا نہیں سکتا غریب کو دے نہیں سکتا مسجد کو جنت کا نمونہ نہیں بنا سکتا علماء کے ہاتھ اور ان کے سروں پر ہاتھ نہیں رکھ سکتا یتیموں کی پرورش نہیں کر سکتا غریبوں کی پرورش نہیں کر سکتا غریب بچیوں کی شادی نہیں کر سکتا اب کیا کرے گا تو وہ زمین خریدے گا وہ جائیداد خریدے گا نتیجہ یہ ہوگا کہ جس سنتوجی کو سنے ان پسینے کی گاڑی کمائی سے بنایا تھا لکھ کر رکھ لے اگر میرے آقا کا غلام نہیں ہوگا میرے آقا کے دامن پر چھوڑ دے گا تیری لاش سترہ کے اندر تڑپ رہی ہوگی اور یہ تیرے بیٹے تیری بنائی ہوئی جائیداد کے بارے میں جھگڑا کر رہے ہوں گے اور اختلاف کر رہے ہوں گے لڑائیاں کر رہے ہوں گے اگر سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مولوی سے یہ بتایا نہیں بتایا میں بتاتا ہوں اپنے زمانے کے اندر مجاہدوں کو اللہ کے واسطے نے دیکھتے تھے چار مہینے سے دن کے بعد وہ ان کے گھروں کو واپس بھیج دیا کرتے تھے مسلمان دولت کے پیچھے مال کے پیچھے روپیے کے پیچھے پیسوں کے پیچھے دنیا کے پیچھے جائیداد کے پیچھے اور جو ہے اس زمین کے پیچھے پڑھ کر اللہ کے لیے اپنی آخرت کو تباہ نہ کر اللہ کے لیے اپنی آخرت کو برباد نہ کر قرآن شریف میں میرے اللہ نے فرمایا کہ ائی زمین قتلت آقا کی دنیا میں کسی آوری سے پہلے جو اپنے عرب زمانے جاہلیت کے اندر اپنی بچیوں کو جیتا درگوڑ کرتے تھے اور زندہ دفن کیا کرتے تھے اللہ قیامت کے لیے ان سے پوچھے گا کہ جرم کے اندر تمہیں کیوں خاص کر لیا کس جرم کے اندر تمہیں مارا گیا کس جرم کے اندر تمہیں قتل کر دیا گیا میرے اللہ کی قسم یہ بیوی جو تمہارے جانے کے بعد کڑتی ہے یہ بچے جو تمہارے جانے کے بعد کڑتے ہیں یہ ماں باپ جو اس کے بھی تمہارے جانے کے بعد ان کے آنکھوں بہا کر دنیا کے گھروں کے اندر رنگن دیا ہوتی ہے اور خوشیاں کرتی ہیں لیکن یہ باپ کے آنکھوں یہ باپ کا رونا یہ بچوں کا تڑپنا اے دولت کے پجاری اے قانون کی نسل یہ مال کام آنے والا نہیں یہ دولت کام آنے والی نہیں میرا اللہ کعبے میں بھی وہی ہے تیرے پیشہ کے اندر بھی یہی ہے اس مال کی محبت نے اس دولت کی محبت سے آج ہمیں اپنے فرائیوں کا احساس نہیں رہا حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمت اللہ علیہ نے فرمایا انسان کی سعادت کی تین علامتیں ہیں ان تین علامتوں میں ایک علامت فرمایا رہنے کا گھر کشادہ ہو تنگ نہ ہو کہ جانے کے بعد ایسا معلوم ہو کہ چڑیا کا گھونسلا ہو اور دوسرا فرمایا کہ اولاد اس کے آنکھوں کے سامنے ہو اور تیسرا فرمایا اس کی روزی اللہ اسے اس کے ملک میں دیتا ہو اس کے علاقے میں دیتا ہو یہ بڑوں کی بات ہے یہ میرے باپ دادا کی بات نہیں ہے اگر سرکار سن بننا چاہتا ہے میرے بھائی دولت کسی سے جانا چھوڑ دے ماننے والی ذات اللہ ہے رزق دینے والی ذات اللہ ہے حضرت خزیج ابن عیاض رحمت اللہ علیہ چاہتا جانا کرتے تھے لیکن جب ایک مرتبہ کلام پاک کی آیت ہے الم یأتی للذین
تعملوا ان تفتح شاطرون بذكر الله وما نزل من الحق. یہ سنا تو تلوار کو پھیر دیا تابا انہوں نے کر لیا. جب وہ ڈاکہ ڈالا کرتے تھے اور جتنا ماں انہوں نے ڈاکے سے جو ہے موٹا تھا سارا کا سارا چاہے حق کو واپس کر دیا اور جو معلوم نہیں تھا اللہ کے راستے میں تلوار کر دیا. کیا اللہ نے انہیں بھوکا مار دیا؟ کیا اللہ نے انہیں پیاسا مار دیا؟ لیکن جب انہوں نے توبہ کی اور گناہوں سے بھاگ آئے دولت کی پوجا کی اور دولت کی طرف سے بھاگ آئے اللہ نے ان کے سر پر خطوبیت کے پاس کو رکھا عزت کے پاس کو رکھا. میرے بھائی ہماری عزت مال میں نہیں ہے، ہماری عزت دولت میں نہیں ہے، ہماری عزت دنیا تکی کے چلنے میں نہیں ہے، ہماری عزت حکومتوں میں نہیں ہے، ہماری عزت سیاسی کتوں کے پیچھے زندہ باد اور مردہ باد کہنے میں نہیں ہے. وللہ عزت وللرسولہ وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یعلمون. عزت اللہ کے لیے، عزت اللہ کے رسول کے لیے اور عزت اللہ رسول کو ماننے والوں کے لیے، داڑھی منڈانے والوں کے لیے نہیں ہے. عزت حرام خوروں کے لیے نہیں ہے، عزت عزت خوروں کے لیے نہیں ہے. کیا تو نہیں جانتا دنیا کے پجاری، مال کے پجاری، دولت کے پجاری اس مال کی اور دولت کی اندھیرے میں تو گم ہو کر کیا کرنے کو جا رہا ہے؟ کتنے مسلمان ہیں آج سود کی وبا کے اندر مبتلا ہے، کتنے مسلمان ہیں آج انٹرسٹ کی وبا کے اندر، بینک کے فکسڈ ڈپازٹ اور انشورنس کی وبا کے اندر مبتلا ہے. میرے آقا نے فرمایا سود کے گناہ کے 70 کاٹن کیے جائیں، 70 حصے کیے جائیں، سب سے چھوٹے درجے کا گناہ، سب سے چھوٹا ذرہ ایک آدمی لکڑی کے 70 ٹکڑے کرتا ہے، لیکن ایک ذرا کا ذرہ اڑ کر سود کا آپ کے اندر چلا جاتا ہے تو یہ کن کا جو سود کا اتنا گناہ ہے؟ میرے آقا نے فرمایا اپنی ماں کے ساتھ 73 مرتبہ وہ کام کرنا جو ایک کتا کتیا کے ساتھ کرتا ہے، ایک سور سورنی کے ساتھ کرتا ہے، ایک بھیڑ چمار رنڈی کے ساتھ کرتا ہے. کیا تیری ماں نے اسی لیے تجھے اپنی پیٹ کے اندر 9 ماہ تک رکھا؟ کیا تیری ماں نے اسی لیے تجھے دودھ پلایا تھا؟ کیا تیری ماں نے اسی لیے تیری سانس توڑ کر قدر کی تھی کہ آج کے دن اس کے کپڑے اتار کر تو سود کی وبا کے اندر مبتلا ہو کر تو دولت کی ہر مال کی محبت میں اندھا ہو کر تو اس کا بھلا خیال کرے؟ کیا تیری سیرت کو کیا ہو گیا؟ تیری شرم کو کیا ہو گیا؟ تیری حیا کو کیا ہو گیا؟ اس ماں نے تجھے جلا، اس ماں نے تجھے کوٹ کے اندر رکھا، ارے گھر سے تو دیکھ یہی تو ماں ہے. تو میرے آقا نے فرمایا کہ جنت کس ماں کے قدموں کے نیچے ہے؟ کیا تجھے وہ ماں کیا بڑھانے جانے والے پورے چلے جائیں ہم بات جو ہے بعد میں، جنت ماں کے قدموں کے نیچے ہے. آقا نے فرمایا یہ جنت مجھے دکھائی نہیں دی، یہ ماں جس کے قدموں کے نیچے جنت ہے یہ جنت مجھے دکھائی نہیں دی. بلکہ علماء بیٹھے ہوئے ہیں، حدیث کے اندر یہ نہیں بیان کیا گیا کہ ماں زندہ ہو یا مردہ ہو، اگر ماں مری ہوئی ہے تو رات کے 2 بجے تنہائی کے اندر اٹھتا ہے، رات کے اندر کلہاڑا دیتا ہے، قبرستان جاتا ہے اور ماں کی قبر کو کھولتا ہے اور کفن کو پھاڑ کر جو شرم والا کام کرتا ہے جو ایک کتا کتیا کے ساتھ، کتا تو زندہ کتیا کے ساتھ کرتا ہے، حرامی ایک رنگی زندہ رنگی کے ساتھ کرتا ہے، مسلمان اس ماں کی محبت سے، اس دولت کی محبت مجھے کہیں کا نہیں رکھا. ایک بیوی کو بیڑا، ایک بچے کو یتیم، ایک ماں کا سہارا، ایک باپ کی لاٹھی، کتنا گھر کو جاڑے گا، کتنا تو گھر کے اندر اندھیرا پھیلائے گا اور کتنا تو اپنی ماں کے ساتھ بڑا کار کرے گا اور ماں کی آبرو کو ڈھونڈے گا. آجا آجا میرے پیارے تجھے قرآن بلا رہا ہے، آجا میرے پیارے تجھے حدیث بلا رہی ہے، دیکھ سندر حضرہ کی طرف اپنے کام کر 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 دے کہ وہاں سے میرے جس کے لیے غریب اپنے نمازوں کو گئے صحیح ہونے پر مجبور کیا ہے، اللہ کا جس کے لیے میں نے اپنے گھرانے کے اندر قبر پاکی کی زندگی گزارنے پر میں نے اپنے گھرانے والوں کو مجبور کیا تھا، اللہ کا ہے کہ جو میری بچے گزر میری میرے نظر میرے دل کی دھڑکن میرے آنکھوں کی کنڈن حضرت فاطمہ کو ایک ایک ہفتے پر میں نے حضور کی بیج کا پانی کتنے پر مجبور کیا تھا، کس کے لیے کس کے لیے کس کے لیے
ایک داڑھی کٹانے والے اپنے چہرے پر اس طرح رکھنے سے پہلے ایک مرتبہ سوچ لے کہ یہ نبی کی حکومت ہے, یہ نبی کا منہ مبارک ہے, یہ نبی کا چہرہ ہے. اس نبی کے چہرے کو اگر تو نکال کر بیٹا کی نانی میں ڈال دے گا, بیت الخلا کی نانی میں ڈال دے گا, میرے انا کی قسم کتنا تجھے دیکھ کر پناہ مانگتا ہوگا, سورج تجھے دیکھ کر پناہ مانگتا ہوگا. اے اللہ مجھے کتا کو بنا دیا, مجھے سورج کو بنا دیا, لیکن آقا کا غلام داڑھی بنا نہیں بنایا. اپنے چہرے پر اس طرح رکھنے سے پہلے ایک مرتبہ اور کر لے, یہ اس طرح تیرے چہرے پر اور تیرے رفتار پر تیری جان پر نہیں میرے آقا کے سینے پر چل رہا ہے. اے قاتل اے قاتل اے خونی کتے, میرے محبوب سے تیرا کیا بگاڑا کہ تم میرے آقا کے چہرے کو زخمی کر رہا ہے, میرے آقا کے سینے پر زخمی کر رہا ہے. میرے آقا کے چہرے میں تجھے کیا ایس نظر آیا, تجھے کیا خواہش نظر آئی کہ تو آئے غیروں کے چہرے پر جا رہا ہے, فلم میں کام کرنے والے کتے اور سبر کھانے والوں کے چہروں پر جا رہا ہے. تجھے جواب دے کر جانا پڑے گا, داڑھی بنانے والے تجھے جواب دے کر جانا پڑے گا. میری ماں میری امت کی دیوی جرنیوں کا لباس اٹھانے والی ہے, میری فاطمہ الزہرا کے لباس کے اندر چاہے پا ہمارا عیسیٰ کی عزت عزت اور ان کے چہرے کے خیال تجھے کیا نظر آیا کہ میری امت میرے محبوب کی امت کی دیوی ہے تو فلم میں کام کرنے والی رنگیوں کی طرف قدم بڑھا رہی ہے. میرے امت کے نبی بھائی میرے اللہ کے لیے یہ طرح چلانا بند کر دے, تجھے کوئی بیٹی دیکھ نہ دے, تجھے کوئی رشتہ دیکھ نہ دے. یہ رشتے آسمانوں میں طے ہو چکے ہیں, تیرے داڑھی منانے سے تیرے اوپر یہ کتے سمر کھانے والیاں کو فریشتہ ہو سکتی ہے. تیری زندگی کے اندر تہجد گزار نہیں آ سکتی, متقی نہیں آ سکتی, اس لیے کہ قرآن کا اعلان ہے الخلیفہ تو الخلیفین والخلیفون للخلیفہ والطیبات للطیبین مردوں کے لیے اور گندے مرد گندے عورتوں کے لیے اور گندی عورتیں گندے مردوں کے لیے. تم جاری مدا ہو اور تجھے سب کی رابیہ رسیا مل جائے, یہ ہو نہیں سکتا. تیرا جاری منانا تیرے نبی کے سینے کو صحیح کرنا, تیرا سوالات پیغمبروں کی سنت کو پیشاب کی ناری کے اندر ڈالنا, یہ اس بات کی ضمانت ہے کہ خدا نے تیرے مقدر کے اندر جوڑا نہیں ملتا ہے. حضرت اٹانا کا بخاری رحمت اللہ علیہ نکاح بنانے کے لیے تشریف لے گئے اور جو دلہا تھا وہ داخلہ تھا, چہرے اس کا سجا ہوا تھا, چہرہ اس کے نبی کی سنت سے منور تھا, محبت تھا, خوشبودار تھا. وہ چہرہ تھا کہ جسے دیکھ کر اللہ کی یاد تازہ ہوا ہے, وہ چہرہ تھا کہ جسے دیکھ کر آسمان کے کل سے سبحانہ من دیا گزارا ہوگا. یہ سبھی پڑا کرتے ہوئے باپ کے روزہ جس نے مردوں کو داری سے مزل کر دیا, یہ چہرہ ہوا تھا کہ جسے نبی اپنے ہاتھوں سے جانے کا اثر دے سکتے تھے, یہ چہرہ ہوا تھا کہ جسے نبی اپنے ہاتھوں سے سوال کا فرمانا دے سکتے تھے, یہ چہرہ ہوا تھا کہ نبی جسے جب قبر کے اندر مل کر نصیب پوچھیں گے من رجل بری کا فکر کون آدمی ہے جو تمہارے درمیان نبی بنا کر بھیجا گیا. اچھا اچھوں کے اوسان خدا ہو جاتے ہیں قبر میں جانے کے بعد, جب اگر ایک نبی کا داڑھی رکھنے والا زبان جب بنا جاتی ہے, ہمارے علماء نے ہمارے مسائل نے فرمایا میرے آقا میرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کے آنکھوں کے سامنے نظر آئے ہوئے بولا اسکرین پر وہ دیکھ رہا ہو, ارے میرے نبی نبی کی سنت رکھ کر میرا چہرہ بنا کر میرا نام تو گھر بنا رہا ہے. میں ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, داڑھی مڑے تیرے قبر میں میرا آقا نہیں آئے گے, داڑھی مڑے میدان محشر میں تو کتے جیسے کتے کی طرح جیسے کی طرح سڑک سڑک کر مر جائے گا میرے آقا کے دربار میں, ہم کلکل سے گھوٹنے نہیں جائے گا. جب پھر ایک میرے کے برابر تیرے سر کے قریب ہوگا اور کبھی ہوگی گرمی ہوگی, نہ تیری ماں نہ تیرا باپ نہ تیری اولاد نہ ڈالر نہ درہم نہ دینار کوئی چیز کام آنے والی نہیں ہوگی. الحتر الحتر کا نعرہ دے کر تو بھاگے گا میرے آقا کے دربار میں, اور جو پوچھے کے ساتھ تو میرے آقا پر بھاگیں گے بخار حضور اے اللہ آج یہود کلچر کے جو ہے دھوپ دینے کے لیے آیا ہے. بھائی کیا ہو رہا ہے, کیا ہو رہا بول ختم کرنا ہے.
تم اب جدت میں ختم کرنا ہو تو بولو ختم کر دیں گے. اور جو پوچھنے کے ساتھ جائے گا قرآن شریف کا 19 کا پارا سورہ فرقان اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا. آج یہ ساری مڈی شکل میں آیا ہے حضرت پانی لینے کے لیے اپنی محمد جلا دینی پانی آپ کہیں گے جس کے لیے میں نے نوازوں کو شہید کیا اور جس کے لیے میں سجدوں میں جا کر راتوں رات رویا کرتا تھا اور جس کے لیے میں نے اپنے اہل بیت کی قربانی کربلا کے سرزمین کے اندر کی, جس کے لیے میں نے سال کی سرزمین کے اندر پر کھائی, جس کے لیے میں نے سمروں کو جھکو کر تیزی تعلیم کے اندر کھایا اور پتوں پر چڑھایا, جس کے لیے اپنی اولاد سے زیادہ بھی حضرت حسین کے جامع شہادت کو جینے کے لیے میں نے مجبور کیا. میری امتی کہلا کرا رہا ہے اے اللہ تو چلے جاؤ گاڑی مڈو قبر میں جانے کے بعد تمہارے چہرے پر تو تاری نہیں لگے. انگریزوں کی اترن جن جان ان کے احترام کی پہننے والا اور ان کے زیر ناپ بال کاٹ کر بریک استعمال استعمال شدہ بریک پر گاڑی نکالنے والے کفن میں جانے کے بعد تو گاڑی نہیں آئے قبر میں جانے کے بعد تو گاڑی نہیں آئے گی. اور یہ ماں بہن قبر میں جانے کے بعد تو مزہ نہیں آئے گا کیا سمجھ رکھا ہے؟ تیرے علاقے میں لوگ نہیں مرتے, جنازے نہیں اٹھتے, قبرستان کے اندر قبریں نہیں بن رہی ہے. اللہ کا واسطہ دے کر آج اگر زبان سمجھ سکتا ہے تو سمجھ لے تیری آخری رات نرسا مر جائے گا, نوکریاں چھٹ جائے گی, عورت چلی جائے گی, اولاد خالی ہو جائے گی, زمینوں پر اخیار کا قبضہ ہو جائے گا. آقا آپ کی سنت کے نور کو اپنے نہیں کریں گے, نماز نہیں چھوڑیں گے, پردہ نہیں چھوڑیں گے. نوجوان کہتے ہیں رشتہ کون دے گا؟ اور داؤ کا بخاری رحمت اللہ علیہ نماز پڑھانے یہ نکاح پڑھانے کے لیے تشریف دے رہے تو وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے مزین جو وہاں بیٹھا ہوا تھا ایجاد و قبول کرایا جاتا ہے دلہن سے پوچھا گیا تو دلہن نے کہا جیسے کہ آج کی ہجڑی اور ہندی عورت کہتی ہے ہمیں داڑھی والے پسند نہیں ہیں, اس لیے کہ وہ خمیر سے گندی ہے گندی گندگی کو پسند کرتی ہے. سور کی سزا کیا ہے؟ کتے کی سزا کیا ہے؟ الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات, گندے گندوں کو پسند کرتے ہیں. تو اس نے کہا یہ داڑھی والا دلہا مجھے پسند نہیں ہے. اللہ کا بخاری رحمت اللہ علیہ نے فرمایا بیٹے یہ غم کا موقع نہیں ہے, اللہ کا شکریہ ادا کر کہ جس کے چہرے پر نور ہو اللہ اس کی زندگی میں رنڈی نہیں کیا کرتے گندی عورت نہیں. اللہ نے آج تیرے چہرے کی برکت سے اس گندی عورت سے حفاظت فرما لیا. اگر یہ چہرہ نور نبوت سے خالی ہوتا, اگر یہ چہرہ نبی کی شکل سے خالی ہوتا, یہ رنگی عورت تیرے مقدر میں مل جاتی. اتنا کہنا تھا ایک شریف حاضر صاحب کھڑے ہو گئے, کہنے لگے ہاں ہاں میری بیٹی حافظہ ہے, میری بیٹی عالمہ ہے, میری بیٹی نے حج کیا, میری بیٹی نے عمرہ کیا, کہ اے عطا اللہ کا بخاری میں راضی ہوں اپنی بیٹی کو اس کی زوجیت سے دینے کے لیے, کیا یہ قبول کریں گے؟ عطا اللہ کا بخاری رحمت اللہ فرمایا ہم نے سنا ہے کہ نیکیوں کا بدلہ آخرت میں اللہ تعالیٰ لے ہاتھ لے ہاتھ داری کا بدلہ دے رہے ہیں. مسلمان اللہ کے لیے تو گزر جا, اللہ کے لیے تو جب جا, یہ مال کی محبت, یہ دولت کی محبت, یہ دلوں کے پیچھے جانا, یہ دنیا کے پیچھے جانا تجھے تباہ کر کے رکھ دے گا, تجھے برباد کر کے رکھ دے گا. آج مشرق سے لے کر مغرب تک, آج امام سے لے کر جنوب تک, آج اپنے ممالک جتنے ہیں اس دھرتی پر, نہ عیسائیوں کے ہیں نہ کافروں کے ہیں, 56 اسلامک کنٹریز ہیں, 56 اسلامک کنٹریز, پیٹرول ہمارا, سونا ہمارا, چاندی ہمارا, زمین کے ذخائر ہمارے, جب کچھ بھی نہیں تھا
کئی طرف کسرا کے کنگن گرا کرتے تھے. جب کچھ بھی نہیں تھا 313 ہم بھائی تھے. جب کچھ بھی نہیں تھا ایک کے پتھروں سے ہم نے روم کو شکر دے دی. کچھ بھی نہیں تھا ہم سلطان سراہدی ایوبی کے آنسو کے قطروں سے ہم نے لاکھوں کی عیسائی فوج کو ہم نے قبض کر دیا تھا. 56 ممالک کی نیٹری پولیس طاقت قوت روپیہ پیسہ پیٹرول سونا چاندی. لیکن اس کے باوجود جتنا آج ظلم کی شکتی کے اندر مسلمان سیکھ رہا ہے مسلمان لٹ رہا ہے مکہ مسجد ہماری آزاد میری رحمت اللہ علیہ کی درگاہ ہماری آزاد میری مسلمانوں میں وہ درگاہ ہماری ماری گاؤں کے اندر ماری گاؤں کی جامع مسجد ہماری دلی کی جامع مسجد ہماری. پٹاخہ پھٹتا ہے بم پھٹتا ہے اس تاریخ کے وقت جو ہے آزاد میری کی درگاہ کے وقت درگاہ بھی ہماری داری بھی ہمارے روزگار بھی ہمارے اور گرفتار کیا جاتا ہے مسلمان نوجوانوں کو. ماری گاؤں کی جامع مسجد ہماری اور مسلم ہمارے سب برات ہماری اور بم پھٹتا ہے ان مسلموں کے درمیان اور گرفتار کیا جاتا ہے نوجوانوں کو. حیدرآباد کی مکہ مسجد ہماری جمعہ ہماری مسلم ہمارے نمازی ہمارے شہری کے اندر بم پھٹتا ہے نوجوانوں کو گرفتار کیا جاتا ہے اور ان کے کرن سے ایسے جھٹکے لگائے جاتے ہیں کہ ان کی نسلوں تک یہ شادی نہیں کر سکتے. یہ کسی کو بیوی بنا کر اپنی سعودیت میں لا نہیں سکتے. کسی کا کام چلا گیا کسی کی جدائی چلی گئی کسی کے پیر چلے گئے. ابھی ایک ہفتہ ہے اندر انہوں نے ان زخموں کے اندر مرچ رکھنے کی کوشش کی مرچ کا پاؤڈر ڈالا ان زخموں کو جلانے کی کوشش کی. کسی کو 20,000 کی بھیج دی کسی کو 1,00,000 کی بھیج دی. جانے جانے انہوں نے مانا کہ ہمارے سے غلطی ہو گئی ہمارے سے جرم ہو گیا. ارے یہ کیا ہو رہا ہے مسلمانوں کہ مسجد ہماری گئی درگاہ ہماری گئی نوجوان ہمارا گرفتار ہو ہماری ماؤں اور بہنوں کی عزت کو آبرو روکا جائے. کیا تم جانتے ہو ایک نوجوان کو تعلیم یافتہ ہوتا ہے اسٹوڈنٹ ہوتا ہے یا گھر کا ذمہ دار ہوتا ہے گرفتار کیا جاتا ہے ٹاٹا کے اندر کوئٹہ کے اندر کتنا بھیانک سلوک اس کے ساتھ کیا جاتا ہے. کبھی پیشاب پینے پر مجبور کیا جاتا ہے کبھی کھانے کھانے پر مجبور کیا جاتا ہے. جیسے جب کتے ہیں تو یہ ہے ان شاء اللہ آپ کی اوڑیسہ کی سرزمین کے اندر اگلا بیان ہونے والا ہے علیمن مارس کی تاریخ ہے میں اس کے اندر دلائل سے ثابت کروں گا. امن پسند ہے مسلمان عدل پرور ہے مسلمان انصاف پسند ہے مسلمان. اگر دہشت گرد ہے دہشت گرد ہے یہ گجرات کا بولی ہے دہشت گرد ہے یہ ٹھاکرے ہے یہ دہشت گرد ہے یہ اڈوانی ہے یہ دہشت گرد ہے یہ فرقہ پرست تنظیمیں ہیں یہ دہشت گرد ہے جو چمکی کوٹ کے اندر خون کی ہولی سے نکالے یہ دہشت گرد ہے جنہوں نے مراد آباد کے اندر ننگا ناک ناکا یہ دہشت گرد ہے جنہوں نے میرٹھ اور نلیاڑا کے اندر ہمارے نوجوانوں کو بنا دینے کے نام پر بلا کر ان کے کانوں کے اندر چیز چلا کر ڈالا. یہ دہشت گرد ہے جو ہماری گھروں کی عورتوں کو بنا دینے کے نام پر بلا کرنے جا کر جنگلوں کے اندر ان کی عزت سے پھیلا ان کی آبرو سے پھیلا. آج کشمیر کی وادی کر رہی ہے آج کشمیر کی وادی چیز رہی ہے. میں وہاں سفر کر کے آیا ہوں میرے گانوں کے اندر میرے انسانوں کے اندر ان کشمیر کی امت کی بیٹیوں کی سنائی دے رہی ہے کہ ہندو درندے کافر مشرک دہشت گرد ان کے نوجوانوں کو گرفتار کر کر ان کی ماں اور امت کی بیٹیوں کے ساتھ کس قسم کا سودا کیا کرتے ہیں. ایک لمبی بحث ہے مسلمانوں صدیق فتنے کے لیے نہیں آیا فاروق فتنے کے لیے نہیں آیا اسلام فتنے کے لیے نہیں آیا مار فتنے کے لیے نہیں آیا معاوی فتنے کے لیے نہیں آیا. یہ سب کفر کی الفاظ بن کر آئے ہیں کفر کا انتیم سنسکار کرنے کے لیے آئے ہیں اور یہ جب بدن کے اندر آئے ہیں تو کفر کی بول کی بند ہو چکی ہے. یہ جب عہد کے اندر آئے ہیں کفر کا قلعہ فنا ہو چکا ہے. یہ جب حنین کے اندر آئے ہیں ان کے ہماری اخت چکی ہے. جب کبھی ہم نے اللہ کے نام کے ساتھ اس دھرتی پر قدم رکھا ہے
ہے میرے اللہ کی قسم ارے یہ کافر کو کافر یہ بزدل ہے. جیسے کہ میں نے کہا کہ امریکہ ایک منہتے ملک پر حملہ کرنے کے لیے بھیک مانگ رہا تھا, ارے یہ خون پر اڑ جائے گا, اسے ٹریننگ لینے کی ضرورت, اسے اے کے 47 کی ضرورت, اسے بم کی ضرورت, اسے ڈرون تیاری کی ضرورت, ارے ایک خون کے اندر جس طرح خود ہو جائے گا, ایک چیز کے اندر ایک نئے تقدیر اللہ اکبر کے اندر ہم نے کیا خیبر کے قلعے کو پتا کر کے بھی بتایا, کیا ہم نے اللہ کا نام لے کر افریقہ کے جنگلوں سے ان کے جو ہے جانوروں اور بستیوں کو خالی کر کر بھی بتایا, کیا ہم نے جو ہے سانس بن کر سمندر پر چل کر بھی بتایا, ہواؤں پر ہم عمر بن کر حکومت کر کر ہم نے نہیں بتایا, کیا ہم نے عثمان بن کر پہاڑ کی ثقافت بن کر نہیں بتایا. مسلمان مسلمان قرآن کی عظمت کوئی اور بیان کرے اور مدارس کا رتبہ اصلاح معاشرہ کا بیان کوئی اور بیان کرے, میں صرف یہ کہتا ہوں اپنے مسلمان ہونے کو کہتا ہے, قرآن تجھے مومن کہتا ہے, قرآن تجھے مسلمان کہتا ہے, قرآن تجھے مجاہد کہتا ہے, قرآن تجھے غازی کہتا ہے, قرآن تجھے شہید کہتا ہے, قرآن تجھے کعبہ کا معافی کہتا ہے, قرآن تجھے نبی کے روزے کا پاسبان کہتا ہے, قرآن تجھے توحید کا متوانہ کہتا ہے, قرآن تجھے نبی پر مر بکنے والا عاشق کہتا ہے. اے عاشق کہاں چلا گیا, اے کعبے کے محافظ کہاں چلا گیا, اے روزے کے پاسبان تو کہاں چلا گیا, تیرا جگنا ان کے لیے موت ہے, تیرا بیدار ہونا ان کے خاتمے کے دلیل ہے, وہ کوئی کتا ہوگا, وہ کوئی بکواس کرنے والا ہوگا کہ جسے مارنے کے لیے ہتھیار کی ضرورت ہو. انہوں نے دیکھا ہوگا کہ سمندروں کے کنارے یاتریاں جب سیر و تفریح کے لیے جاتی ہیں تو بچے ریت کے اندر سودا بناتے ہیں, گھر بناتے ہیں, اور جب پانی کی ایک لہر آتی ہے اس سودے کو ختم کر دیتی ہے. اگر جو ہے ریت کے گھرانے کو اس ریت کے سودے کو ختم کرنے کے لیے کوئی سرحد پاس ٹریننگ کے لیے جائے, کوئی حرکت المجاہدین میں شامل ہو, کوئی گیس کے اندر شامل ہو, کوئی لشکر میں کہوں گا کہ دنیا کا ایک نمبر کا پاگل کا بچہ ہے, وکل جا وضاح کل باقی عید الباقی رقال ضرور تھا. میرا اللہ کہتا ہے کہ حق آیا دور ہونے کے لیے, باقی آیا مٹنے کے لیے, جو مٹی کی چیز ہے رات تاریخ ہونے کی چیز ہے, رات کو تاریخ کرنے کے لیے اور اندھیرے کی ضرورت سے ہی ہے, اور سما بننے کی ضرورت ہے, سورج چمکنے کی چیز ہے, ستارے چمکنے کی چیز ہے, کام قرار دینے کی چیز ہے, اسے مزید روشنی دکھانے کی ضرورت ہے. ان باطل کانا ضرور, یہ باطل مٹنے کے لیے آیا ہے, اسے ایک ساتھی شریف کی ضرورت ہے, نماز کی ضرورت ہے, داری کی ضرورت ہے, پرہیز کی ضرورت ہے, قرآن کی ضرورت ہے, مدارس کی ضرورت ہے, ہم خواہوں کی ضرورت ہے, اپنے آپ کو سنی پکا سچا مسلمان بننے کی ضرورت ہے. تو بن کر تو دیکھ لے عالم کی کیفیت کیا ہوگی, یہ عالم کا تڑپنا, یہ عالم کا دل دلانا, یہ اسلام مسلمان کا رتوں کا یہ وابیلا نچانا, یہ چیرنا, یہ چلانا, یہ گدھوں کی طرح, یہ کتوں کی طرح, یہ سمبروں کی طرح گاج دکھانا, بس اتنا ہے کہ تو نے دیکھا ہوگا کہ گائے اور بس گائے بکری اور بکری کو جب ذبح کیا جاتا ہے ذبح ہونے کے بعد اور زیادہ تڑپتی ہے, پھر تڑپتی ہے, اس کا پڑھانا اس کی زندگی کی دلیل نہیں ہے, اس کی موت کی دلیل ہے, امریکہ کا پڑھانا یہ اس کی موت کی دلیل ہے. انشاءاللہ تو نہیں تو اپنی اولاد کی زندگی میں دے دے گا, اذان بولے گی تو دیکھے گا بابری مسجد بے نماز ہوگی, تو دیکھے گا اسرائیلی کتے میرے سب کی عزت و جلالت کی قدر بیت المقدس سے واپس قریب و خار ہو کر جائے گی. بیت المقدس ہمارا ہے, بابری مسجد ہماری ہے, مودی کتے نے گجرات کی سرزمین کے اندر تو ایک رات کے اندر 90 مسجدوں کو شہید کیا, میرے اللہ کی قسم ایک ایک مسجد کے اندر اذان گونجے گی, بلال کا نغمہ گونجے گا. ضرورت ہتھیاروں کی نہیں, ضرورت دہشت گردی کی ضرورت نہیں, ضرورت ایک ایک پارٹی کرنسی نہیں, صرف ایک نماز کی ضرورت ہے, ایک گاڑی کی ضرورت ہے, ایک تلاوت کی ضرورت ہے, ایک نبی کی سنت کی ضرورت ہے, ایک
نبی کی چادر کو اوڑھنے کی ضرورت ہے. ایک ہفتہ قبلہ واشنگٹن کو چھوڑ کر, امریکہ کو چھوڑ کر, اس گورے گندے جہے کثرت والے انگریزی کتوں کو قبلہ بنانا چھوڑ کر میرے صدیق کو قبلہ بنا لے, میرے فاروق کو قبلہ بنا لے, میری امی جان کو قبلہ بنا لے, جے کل تو وہ ہونے والا سورج اپنی کرنوں کے ساتھ یہ پیام لائے گا اتنا پتا سال کا پتھر ہو دیا کہ تمہارے لیے مسلمانوں کھلی ہوئی کامیابی ہے. نصر من اللہ وہ پتھر قریب کہ اللہ کی کامیابی قریب ہے. اور مسلمانوں کے لیے خوش خبری ہے, مسلمانوں اصل ایمان کی جو اہم ترین چیز ہے, آج آج دور کی بات, بدر کا مالکہ دور کی بات, اور نبی کے نقلے دور کی بات, آج نماز جیسی اہم کی ہماری زندگیوں میں نہیں ہے. دیکھیے نا مسجدوں کے اندر حالت کیا ہے. ارے سعودی جاتے ہو دینار جب تم ریالی لیتے ہو تو سعودی دیکھتے ہو, سعودی میں پردہ ہے, نماز کا اہتمام ہے نہیں ہے, آئمہ کرام کا اکرام احترام ایک بادشاہ سے بڑھ کر ہے نہیں ہے. کتنے فوجی اور سیکورٹی اہلکار اور پولیس والے حفاظتی دستے کے اندر لاتے ہیں, کتنا امیر ہوتا ہے. ارے اچھی چیزیں لے کر آؤ, وہاں جا کر آئے پہلے ٹوپی پہنتے تھے ٹوپی ختم ہو گئی, وہاں جا کر آئے جبا پہنتے تھے جبا چلا گیا, وہاں جا کر آئے جنس پینٹ آ گئی, وہاں جا کر آئے ہیٹ کو الٹا کر لیا, وہاں جا کر آئے سینے پر ہاتھ کو رکھ لیا. دیکھو دیکھو وہاں کے نماز کے احتمام کو دیکھو, وہاں کے پردے کے احتمام کو دیکھو, وہاں کے علماء کی توحید اور عظمت, اور وہاں کے ائمہ کرام کے ساتھ مولوین کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے وہ تمہیں نظر نہیں آ رہا. کم سے کم یہ جا کر لے کر آتے تو مان لیتے. آج تمہاری زندگی کے اندر نماز نہیں ہے. میں ایک بات کہتا ہوں, جو بے نمازی ہے وہ زانی سے بدتر, زنا کرنے والے رنڈی کے پاس جانے والے سے بدتر. ثابت کروں گا میں, جانیے گا نہیں, جانے سے ماحول خراب ہوتا ہے. ہم انسان نہیں جانتے, مان سمجھ اب کوئی گیا وہی پر واقع روانہ کہہ دوں گا. قاتل سے بدتر, حرامی سے بدتر, ڈاکو سے بدتر, بدمان سے بدتر, ماں باپ کے نافرمان سے بدتر, اور اتنا بدترین جرم آج مسلمان اپنے اندر رکھ کر وہ امریکہ سے باہر کی بات کرے گا, اپنے دشمنوں سے جہاد کی بات کرے گا. سب سے بدترین جو جرم ہے, السلام ایمان و دین پمن اقام رہا اقام دین ومن حدم رہا حدم دین. نماز دین کا ہم ترین ستون ہے. کیوں بدتر؟ اس لیے کہ اللہ نے شیطان کو اپنے دربار رحمت سے جو نکالا, کس لیے نکالا؟ کیا اس نے قتل کیا تھا؟ کیا اس نے زنا کیا تھا؟ کیا اس نے چوری کی تھی؟ کیا اس نے ڈاکہ ڈالا تھا؟ کیا اس نے ملک پر ناجائز قبضہ کیا تھا؟ کیا اس نے ڈرون طیارہ بھیجا تھا؟ کیا اس نے کیمیکل ہتھیار اپنائے تھے؟ کیا اس نے امت کی ماؤں اور بیٹیوں کی آبرو کو لوٹ کر پاس پاس کیا تھا؟ کیا ٹاڈا اور کوٹا مسلمان نوجوانوں پر آئی کیا تھا؟ وہی کلنا منائی شروع ابا بس تک بڑا وکانا نرل کا دی. ہم نے کہا سجدہ کرنے کے لیے تو وہ انکار کر گئے تھا اور کافروں میں سے ہو گیا سجدہ پوری نماز نہیں. آپ نے مجھے کہا تو مولانا صاحب آپ مسافر ہیں, کسانی پڑھا سکتے, دوہر اثر نہیں پڑھا سکتے, فجر پڑھائیے گا, مغرب پڑھائیے گا. میں نے صرف سجدہ کرا دیا. آپ کہیں نا دماغ خراب ہے, ہم تو بہت بڑا مولوی سمجھتے تھے اور آپ سجدہ کر کے بھاگ رہے. سجدے سے نماز نہیں ہوتی, سجدہ نماز کا ایک رکن ہے. نماز کا ایک رکن کا انکار کیا, اللہ نے اسے ابلیس بنا دیا, اللہ نے اسے شیطان بنا دیا, اللہ نے امت کو حکم دیا فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم, لا حول ولا قوة الا بالله پڑھنے کا حکم دیا, آیت الکرسی پڑھنے کا حکم دیا, زنا نہیں کیا, قتل نہیں کیا, چوری نہیں کیا, ڈاکہ نہیں ڈالا, عصمت و عفت کو نہیں لوٹا. اور نماز پر چھوڑنے والا تکبیر تحریمہ کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا قیام کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا قرآن کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا رکوع کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا رکوع کی تصدیق کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا قومی کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا قومی کی تحمید کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا سجدے کو چھوڑتا ہے اور سجدے کی تصدیق کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا دونوں سجدوں کے درمیان جلسے کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا سلام کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا التحیات کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا درود کو چھوڑتا ہے, نماز پر چھوڑنے والا دعائے ماسورا
باپ کو سوچتا ہے تیرا باپ ایک سجدے کا انکار کیا تو مکانہ من الکافرین ہو گیا اور تو جو ہے تکبیر التحریمہ سے لے کر فجر میں بھی چھوڑے دور میں بھی چھوڑے عصر میں بھی چھوڑے مغرب میں بھی چھوڑے عشاء میں بھی چھوڑے جمعہ میں بھی چھوڑے عیدین میں بھی چھوڑے تو کیسے مسلمان ہو جائے گا. اس لیے میں کہتا ہوں کہ آج کے بعد کبھی نماز کو نہیں چھوڑنا, زندگی کے اندر نماز کو لازم کر لے میرے بھائی, اپنے شہروں کو نور نبوت سے منور کر لے, اپنے گھروں کے اندر یہ جو شیطان کا ایجنٹ ٹی وی لگا ہوا ہے ان کو گھروں سے نکال دے, اپنی ماؤں اور بہنوں اور امت کی بیٹیوں کو قسمت کی پت اور بیوی عائشہ اور بہن فاطمہ کی حیا کی چادر کو اڑا دے, اور یہ باہر جانے کی جو بری رسم ہے اللہ کا آزار ہے کہ اللہ اسے جورو رکھ کر رنگوں کی زندگی گزار رہا ہے, اسے بیوی بنا کر دیوا کی زندگی گزار رہا ہے, اسے باپ بنا کر بچوں کی یاد میں ستا رہا ہے. ایک کمرے میں تین جو ہے ساتھی, میں عمرے میں گیا ہوں سب حالات دیکھ کر آیا ہوں, تین ساتھی رہتے ہیں, ایک ساتھی کی چھٹی ہوتی ہے, دو ساتھی اسی ملک کے اسی علاقے کے رہنے والے, کوئی اپنی بیوی کو تحفہ, کوئی اپنے باپ کے لیے چشمہ, کوئی اپنے بچوں کے لیے گڑیا دیتا ہے, اور جب دیکھا ہے بچوں کی یاد میں, ماں کی یاد میں, بیوی کی یاد میں کٹ کٹ کر روتا ہے, ارے میرے اللہ نے جب ہم ماں کے پیٹ کے اندر تھے اسی وقت ہماری روزی رکھی ہے, وہ دولت پر اس کمائی پر لانت جو بیوی کی یاد میں کٹ کٹ کر مرے, یہ بیوی کی مدد لینے کے لیے یا اولاد کی جس کے شفقتوں کے سائے ڈالنے کے لیے اور ان سے لطف اندوز ہونے کے لیے, پیدا کب ہوئی بچی پتا نہیں, بچہ کب پیدا ہوا پتا نہیں, بچوں کی ادائیں, ان کی مسکراہٹیں, ان کا پھیل, ان کا تماشا اس دولت کے پیچھے کیوں برباد کر رہا ہے. زیادہ سے زیادہ تو زمین لے سکتا ہے, کوٹی لے سکتا ہے, روٹیوں کو بڑا نہیں سکتا, پہننے والے کپڑے کو بڑا نہیں سکتا, سونے والی جگہ کو بڑا نہیں سکتا, مسجد کے جنازے کو بدل نہیں سکتا, اور اپنے کفن کو بدل نہیں سکتا, قبرستان کی قبر کو بدل نہیں سکتا. صف ہے لانت ہے, دیکھ دیکھ ہم مسجد کے بلّا ہے, اللہ تعالیٰ عزتوں سے نواز رہا ہے, زمین و آسمان کے ایسے ایسے خزانے, ایسی ایسی نعمتیں کہ ومن یتقی اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب, ایسی نعمتیں, ایسے پھل جس کا نام نہیں جانتے, ایسے سانس جن کی حیثیت کا پتہ نہیں, یہ صرف میرے اللہ کی قدم, میرے اللہ کی قدم اس کے راضی ہونے پر یقین کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں نعمت دے رہے ہیں. چھوٹی سی مثال ہے, ہم جب سفر کرتے ہیں مجبوری کی وجہ سے ہوائی جہاز کا سفر کرتے ہیں, ایک امام کی تنخواہ ہندوستان کے اندر کتنی ہوتی ہے, 10,000 ہوگی, 12,000 ہوگی, اس سے بڑھ کر نہیں. اگر کوئی کمیٹی کا غلام ہے, چاپلوس کتا ہے, 15,000-20,000 ہوگی, اس سے بڑھ کر تو نہیں. ہوائی جہاز سے سفر کرنے والے جو ہے لاکھوں میں کروڑوں میں کھیلنے والے سیاستدان ہوتے ہیں, کبھی بیٹھ کر میں دیکھتا ہوں اور کبھی میں بیٹھ کر اللہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ایک مسجد کا ملا, ایک کمیٹی کا غلام, ایک ممبر ہر محراب کے اندر خدا کے نام میں لگانے والا, اے مولا تیرے نام کا صدقہ ہے, تیرے حق کی برکت ہے, تیرے جہاد کی کرامتیں ہیں کہ آج جو ہے ہندوستان کے چپے چپے کی نعمتوں سے میں بڑائی کے لیے نہیں, اللہ تعالیٰ مجھے ذلیل کر دے, برباد کر دے, صرف آپ کو بتانے کے لیے تلاش دے دو اس دنیا کو, ہو دو اس ذلیل دنیا کو, اپنی ماں کو سکی رکھو, ارے وہ دولت کیا کہ وہاں کمانے کے لیے گئے, پتا لگا ماں کو ہارٹ اٹیک آ گیا, آنے کی کوشش کفیل نے پرمیشن نہیں دی, ویزا اسٹارٹنگ نہیں ہوئی, ماں کی تسلیم میں جو بیٹا کندھا نہ دے, ماں کا دیدار نہ کرے, اس دولت پر نالت جو باپ کے جنازے میں شریک نہ ہو, اس دولت پر نالت جو بیٹے کی مسکراہٹ کو دیکھ نہ سکے, جو بیوی کی خواہشات کو میں صاف لفظوں میں کہتا ہوں اس کے مطالبات کو پورا نہ کر سکے, وہ ہجڑوں والی زندگی ہے, اللہ یہاں بھی تجھے پالے گا, اللہ تجھے وہاں بھی پالے گا, اس فضا کو ختم کر دے, باہر جانے کی فضا کو ختم کر دے, یہ دولت اپنے ساتھ نخرے لاتی ہے, یہ دولت اپنے ساتھ خدا کے عذاب کو اور قارون کے نخروں کو اپنے ساتھ لے کر آتی ہے. دو وقت کی روٹی, ماں کے جہاد کا نوالا, باپ کے ہاتھ تلے اور گھر کے جو ہے بچوں کے سامنے یہ سوکھی روٹی اچھی ہے, اس جو ہے بریانی سے اور اس مرغے مسلم سے جو ماں کے دل کو تکلیف پہنچا کر, جو باپ کے دل پر بھی پہنچا کر, نہ جا اس مال کو طلاق دے دے, اس دولت کو طلاق دے دے, اس کوٹی کو طلاق دے دے. بلکہ میں نے مولانا
صاحب سے کہا کہ میں نے پچھلی جمعہ کے اندر یہ بھی کہہ دیا کہ میں نے مکان اب تک بنایا بھی نہیں اور انشاءاللہ مرتے دم تک بناؤں گا بھی نہیں. مدینہ طیبہ جنت البقیع انشاءاللہ ہمارا مکان ہم نے ریزرو کروا لیا ہے. ہم نے یہ کہا جب میری زندگی کی فجر ہو گئی, میری زندگی کی ظہر ہو گئی, میری زندگی کی اثر ہو گئی, ایک زندگی کی سات نمازیں مانی جائے, میرے رب نے کبھی مجھے محتاج نہیں رکھا, میرے رب نے کبھی بے آسرا نہیں رکھا, روز کا نہیں رکھا, تو اور نمازوں میں اپنے ایمان کا سودا کر دوں اور مغرب عشاء کی نماز میری خبر مجھے پکار رہی ہے, میرا کفن بازار میں آ چکا ہے, ملک الموت ہر مرتبہ ستر ہر دن ستر مرتبہ میرے گھر کے چکر لگا کر جا رہا ہے. اب میں گھر بناؤں, اب میں کوٹھی بناؤں. لوگ کہتے ہیں بیٹیوں کے لیے کیا چھوڑا, اولاد کے لیے کیا چھوڑا, بیوی کے لیے کیا چھوڑا, کون سی حدیث کے ترجمے میں کہتے ہیں, کون سے قرآن کے پارے کے ترجمے میں کہتے ہیں. اگر کہتے ہی ہیں کہ کیا چھوڑا, میں وہی کہتا ہوں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹیا تھی, سکرات کے عالم میں تھے, آپ کے کہنے پر ایک مسکراہٹ کی لہر تھی. صحابی نے فرمایا یہ بیٹیاں کس میں سے کچھ دن دیا اور کچھ شادی شدہ, عبداللہ تم نے اولاد کے لیے کیا چھوڑا, عبداللہ تیرے قربان جاؤ, میرے ماں باپ کس پر قربان, تو نے نبی کا نمونہ اور نبی کے دولت اور اس کا پیالہ ہمیں دے کر جنم دیا. عبداللہ نے مسعود سے فرمایا میں نے اپنے بیٹیوں کو سورہ واقعہ سکھا دیا ہے, میں نے اپنے بیٹیوں کو سورہ واقعہ کی تلاوت سکھا دی ہے. میرے آقا نے فرمایا کہ امت کا جو فرد رات میں سورہ واقعہ پڑھے گا اسے مرتے دم تک پکڑ پاکا نہیں آئے گا, میرے امت کا کوئی فرد جمعہ کے دن سورہ تہ پڑھے گا اسے خرچ کی نوبت نہیں آئے گی. آؤ تمہارے خرچ کی ادائیگی کی شکلیں میں بتاؤں گا, آؤ تمہاری بیٹیوں کے مسائل میں اس قرآن سے حل کروں گا. دولت والوں, دولت کے پجاریوں, یہ بہت بڑی لعنت ہے, میرے دل کو ٹھیس پہنچتی ہے, میرے دل کو تکلیف پہنچتی ہے, شریعت اعتبار سے صحیح نہیں ہے اور آپ کے ماحول کے اعتبار سے بھی صحیح نہیں ہے. آپ چلے جاتے ہیں, دنیا کے کتے آپ کی بیوی پر منہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, کوئی چچیرا بھی, کوئی جو ہے فلاں کاغذ کا ساتھی. ہم نہیں کہتے آپ کے گھر کی بہو بیٹی ایسی ہے, ہوگا کوئی اور لیکن کہیں تو ہوتا ہوگا. ہمارے بنگلور کے اندر ایک واقعہ ہوا کہ کولار کا ایک علاقہ ہے, مولانا جانتے ہیں کولار کرناٹک کا ایک علاقہ ہے, بنگلور کے قریب 35-40 کلو میٹر کے فاصلے پر ہے. ایسے ہی جنون تاری ہوا, وہ لڑکا چلا گیا سعودی عرب کو کمانے کے لیے. اب ٹی وی میں دیکھ کر حیدار انگیز مناظر, اس کو معشقے کے مناظر, اور پھر دیکھتی ہے یہ لڑکی کہ دوسرے اپنے عاشقوں کے ساتھ رنگ رنگ لیا, میں کیوں دیکھ, وہ کما کما کر خون پسینہ بیچ کر پیسہ بیچ رہا ہے. ارے کوئی اور نہیں, گھر میں کیبل کلیکشن لگانے والا بھوت ہو, میرا خدا مجھے زمین کے اندر بسا دے, میں عبرت کے لیے واقعہ پیش کر رہا ہوں. کیبل کلیکشن لگانے والا اور ٹی وی کے اندر بگ اینٹینا کا کلیکشن دینے والا غیر مسلم سے اس کے تعلقات ہو رہے, اور پھر وہ جو ہے اس کے ساتھ رفو چکر ہو گئی. آپ جب ساتھ میں اور اس کے شوہر کی بہنوں نے اس میں اڑچنیں ڈالی تو اس نے گھر کے ساز و سامان لے کر اس کا سر کھولنے کی کوشش کی. پولیس نے اقدام قتل کے جرم میں اس عورت کو گرفتار کر لیا. قرآن شریف سچ کہتا ہے کہ شیطان کا مکر کمزور ہے, عورت کی تال کے سامنے میرے عدب کی عزت و جلالت کی قسم. جو منظر اس تصویر کو میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا کہ جب پولیس نے اقدام قتل کے جرم میں اس عورت کو گرفتار کیا تو اچانک دیوانگی کا ناٹک کرنے لگی, اٹھا کر جو ہے وہ کچھ مٹی کھانے لگی, پتے چبانے لگی, کپڑے پھاڑنے لگی. تو پولیس والوں نے کہا کہ اس کا توازن خراب ہو چکا ہے, اسے وہاں پر ایک دیوانوں کی ہاسپٹل ہے نیمہ, ہمارے مکان اور ہماری مسجد سے قریب ہے, وہاں اس کو داخل کر دیا گیا, وہاں اس کو ایڈمٹ کر دیا گیا. پولیس کا پہرا باہر تھا, پولیس لیڈیز پولیس تھی, نے سمجھا دیوانی بھاگے گی کہاں, تو کہا بیت الخلا جانا ہے, دیوار سلام کر پھر فاسق کے ساتھ رکھو چکر ہو گئی. میں نہیں کہتا کہ آپ کے گھر میں رہو زندہ ہو رہا ہے, کسی اور گھر میں کوئی کافر اور کرتا ہوگا, لیکن خدا نہ کرے یہ بابا ہماری بیٹیوں کے ساتھ بہنوں کے ساتھ ہو جائے. کاننے والی ذات اللہ ہے, میری مثال میں بتا رہا ہوں, میں سینہ چوڑا کر کر کہتا ہوں, میں کمیٹی سے نہیں پل رہا ہوں, میں تنخواہ سے نہیں پل رہا ہوں. پوری زندگی کے اندر کبھی مجھے معلوم نہیں ہو سکا کہ تنخواہ ملی ہے, میں نے کبھی درخواست نہیں دی. ہمارے بزرگوں نے یہ سیوا نہیں بتایا, حضرت
سامی رحمت اللہ علیہ حضرت شیخ الہند رحم اللہ تعالیٰ کے زمانے کے اندر جب تنخواہیں بڑھ گئی مولانا یعقوب صاحب نانوتی رحم اللہ تعالیٰ کو انہوں نے درخواست سے دی اللہ کے لیے تنخواہوں کے بڑھانے کو گھٹا دو موجودہ تنخواہ کٹا دو یہ مال کتنا ہے یہ دولت کتنا ہے آ کر تو دیکھو اجما کر تو دیکھو اس توکل والی زندگی میں اس تقوی والی زندگی میں اس قرآن والی زندگی میں کتنے مزے آتے ہیں اور کتنے اس میں لذتیں ملتی ہیں. حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ان جھوپڑی جھگی میں رہنے والے فقیروں کی زندگی کی لذت اگر وقت کے بعد چاہوں تو مل جائے گی تو وہ معلوم ہو جائے گا تو فوج لے کر تلواریں لے کر ان جھگی جھوپڑیوں پر وہ جو ہے فوج کریں گے. تم نہیں جانتے تم اس پیمن لگے کپڑے کو دیکھتے ہو تم مولوی کی سائیکل کو دیکھتے ہو اس کے موتیلہ کپڑوں کو اور اس کے مٹی والے اس گھروندے کو دیکھتے ہو اس گھر کے اندر میرا رب ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب جو تفسیر کرا رہا ہے وہ آپ نہیں جان سکتے. آؤ قرآن کی طرف آ جاؤ حدیث کی طرف آ جاؤ تقوی کی طرف آ جاؤ نماز کی طرف آ جاؤ روزے کی طرف آ جاؤ دیکھو یہ کبر اپنے آپ میں جائے گا یہ باقی اپنے آپ ختم ہو جائے گا. اس کے لیے جو ہے مکڑی کے جالے کو ختم کرنے کے لیے اگر گھر کے اندر مکڑی نے جالا تن دیا ہو اور گھر کی عورت نے آپ سے کہا علی سنتے ہو مکڑی نے جالا تن دیا مہمان آنے والے ہیں گھر میں شادی ہونے والی ہے. آپ نے کہا کہ ابھی میں خبر لیتا ہوں. گئے آپ بارود لے کر آئے آر ڈی ایف لے کر آئے اور ہتھ گولا لے کر آئے اور آپ ایک ایک 47 لے کر آئے. بیگم نے کہا کہ ابھی کیا کر رہے ہو اس جالے کو گرانے کے لیے تو بیگم کہے گی اپنے جو ہے کتب صاحب سے اور اس جو ہے دلہا کے باپ سے پہلے ان کو ہاتھ میں بیمانوں کی ہاسپٹل ایڈمٹ کرو. میں نے کہا کہ لکڑی جو ہے مکڑی کے جالے کو گرانا ہے اور یہ ہتھیار لے کر آیا. میرا اللہ کہتا ہے مثل الذین اتبعوا من دون اللہ اولیاء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون کہ جو باطل والے ہیں ان کی مثال بکری کے جالے کی طرح ہے اور اس جالے کو گرانے کے لیے ہماری ایک خون کافی ہے ہمارا خون کا ذرہ کافی ہے اور ہم نے کر کر بتایا ہے. اس لیے مسلمانوں اللہ کے لیے نمازی بن جاؤ. میری مائیں اور بہنیں اپنے شوہروں کو خاوندوں کو کہو ہم قناعت کی زندگی گزاریں گے پیمن لگے کپڑے پہن لیں گے ہم سوکھی روٹی کھا لیں گے لیکن تمہارے سہاگ کو ہم نہیں اجڑنے دیں گے بچوں کو یتیم ہونے نہیں دیں گے. دیکھو پھر زندگیوں کے اندر لذتیں کیسی آتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ حق کا بول بالا فرمائے. اللہ تعالیٰ باطل کا منہ کالا فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ یہاں علماء کرام نے جو مواعظ فرمائے ہیں ان کے کہنے کو اور ہمارے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کے اندر وہ وقت لائے کہ باقی ہمارے سامنے جو ہے جیسے کعبے سے بت گرتے گئے اللہ تعالیٰ آگے باطل کو گرائے. آمین. واپس